दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरयार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। अमेरिका में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक सदर ने आज इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म से मुलाकात की और बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को हक़ के राय दही दिलवाने पर उनका शुक्रिया अदा किया। वज़ीर इत्तलाआत ने कहा है कि हुकूमत के मौसर इक़दामात की बदौलत अशिया ज़रूरिया की कीमतें कम हो रही हैं। सदर ममलकत कल तुर्कमानिस्तान का सरकारी दौरा करेंगे, जहां वो अशखाबाद में इक़्तिसादी ताउन तंजीम के 15वें सरबराह इजलास में शिरकत करेंगे। पाकिस्तान ने भारत की फस्ताई तंजीम राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ के सरबराह के तक़सीम बर्र-ए-सग़ीर को वापस लेने के इंतहाई इश्तियाल अंगेज़ बयान की सख्त मज़म्मत की है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में उसकी रियासती दहशतगर्दी का सिलसिला दराज होने पर गहरी तशवीश ज़ाहिर की है। आज चट्टग्राम में पाकिस्तान के खिलाफ पहले क्रिकेट टेस्ट के दूसरे रोज़ बांग्लादेश की पूरी टीम अपनी पहली इनिंग्स में 330 रन बनाकर आउट हो गई। और अब इन खबरों की तफसील। अमेरिका में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक सदर सज्जाद बरकी ने आज इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात की और बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को वोट का हक़ दिलवाने पर उन्हें खिराज तहसीन पेश किया। सज्जाद बरकी ने रोशन पाकिस्तान अकाउंट्स और सोहनी धरती रेमिटेंस प्रोग्राम के जरिए सहूलत फराहम करने के हवाले से वज़ीर आज़म इमरान खान के इक़दामात पर भी उन्हें बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों की तरफ से सराहा। इत्तलाआत और नशरियात के वज़ीर चौधरी फवाद हुसैन ने कहा है कि हुकूमत के मौसर इक़दामात के नतीजे में अशिया ज़रूरिया की कीमतों में कमी आ रही है। आज लाहौर में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि पेट्रोलियम मसनूआत के निर्खों में कमी के समरात यकीनन आवाम तक पहुँचेंगे। वज़ीर इत्तलाआत ने अदालत उज़्मा से अपील की कि वो अदलिया के ख़िलाफ़ बाज़ अनासिर की साजिशों का नोटिस ले। उधर मौलाना ज़फ़र अली ख़ान की बरसी के हवाले से आज लाहौर में एक तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर इत्तलाआत ने कहा है कि ज़िम्मेदाराना सहाफ़त के ज़रिए ही मौलाना ज़फ़र अली ख़ान को सही मानों में खिराज अक़ीदत पेश किया जा सकता है। फवाद चौधरी ने कहा कि यह बात उनके लिए बाइस फ़ख्र है कि उनके आबा व अजदाद ने भी तहरीक पाकिस्तान में कलीदी किरदार अदा किया था। उन्होंने कहा कि लाहौर शुमाली हिंदुस्तान में सहाफ़त का मरकज़ जबकि उर्दू सहाफ़त का गढ़ रहा है। वफाकी वज़ीर ने नज़रिया पाकिस्तान ट्रस्ट के अहदेदारों पर जोर दिया है कि वो दूसरे तरक्की पजीर मुल्कों की तरह सहाफ़ती म्यूज़ियम कायम करें। मनसूबाबंदी और तरक्की के वज़ीर असद उमर ने इस बात पर अफसोस ज़ाहिर किया है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और उसके सहूलतकार इदारों पर दबाव डालने के लिए हर हरबा इस्तेमाल करने को तैयार हैं। आज एक ट्वीट में उन्होंने कहा कि पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में हिज़्ब इख्तिलाफ की शिकस्त के बाद से मुस्लिम लीग नून वाज़ेह तौर पर बौखलाहट का शिकार है और वो वाज़ेह और गैर वाज़ेह अंदाज में अदलिया पर हमले कर रही है। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी कल तुर्कमानिस्तान का सरकारी दौरा करेंगे, जहां वो अशखाबाद में इक़्तिसादी ताउन तंजीम के 15वें सरबराह इजलास में शिरकत करेंगे। सदर ममलकत दौरे के दौरान सरबराह इजलास की मरकज़ी नशिस्त से खिताब करेंगे। वो इक़्तिसादी ताउन तंजीम के सरबराह इजलास में शिरकत करने वाले रहनुमाओं से दो तरफ़ा मुलाकातें भी करेंगे। इजलास में तंजीम की सरगर्मियों का जायज़ा लिया जाएगा और अशखाबाद मुतफ़क़ा लाहे अमल की मंजूरी दी जाएगी। इजलास में इक़्तिसादी ताउन तंजीम के विजन 2025 पर भी गौर किया जाएगा। खातून अव्वल बेगम समीना अलवी ने कहा है कि ख़वातीन को खुद इंसारी के ज़रिए बाइख्तियार बनाना अशद ज़रूरी है ताकि वो अपने ख़ानदानों और मुआशरे के लिए तामीरी किरदार अदा कर सकें। वो आज इस्लामाबाद में फॉरेन ऑफिस वुमेन एसोसिएशन के सालाना चैरिटी बाज़ार की इफ्ताही तकरीब से खिताब कर रही थीं। समीना अलवी ने कहा कि हुकूमत ने ख़वातीन की खुद इंसारी के लिए मुतअद्दिद इक़दामात किए हैं। इससे पहले सेक्रेटरी ख़ारजा सुहेल महमूद ने अपने खिताब में कहा कि ये तकरीब सिफारती बरादरी को अपने मुल्कों की सकाफ़त को उजागर करने का मौका फराहम करती है। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। पाकिस्तान ने भारतीय राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ के सरबराह मोहन भगवत के तक़सीम बर्र-ए-सग़ीर को वापस लेने के बयान की सख्त मज़म्मत की और इसे इश्तियाल अंगेज़ और गैर ज़िम्मेदाराना करार देते हुए मुस्तरद किया है। दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान आसिम इफ्तिखार ने एक बयान में कहा है कि RSS के सरबराह ने पहली बार इस तरह की गुमराहकुन सोच का इजहार नहीं किया है, बल्कि वो पहले भी कई बार ऐसा कर चुके हैं।
انہوں نے کہا کہ بھارتیہ جنتا پارٹی اور اس کے انتہا پسندانہ نظریے کے سرچشمہ راشٹریہ سوائم سیوک سنگھ کے لیے بہترین مشورہ ہے کہ وہ ایسی اشتعال انگیز اور غیر ذمہ دارانہ بیان بازی سے اجتناب کریں، ناقابل تردید حقائق تسلیم کریں اور پرامن بقائے باہمی کے تقاضوں کو پورا کرنا سیکھیں۔ ترجمان نے کہا کہ بھارت میں RSS کی حمایت یافتہ حکمران جماعت BJP نے انتہا پسندانہ ہندوتوا نظریے اور ان کے توسیع پسندانہ خارجہ پالیسی سے علاقائی امن و استحکام داؤ پر لگا دیا ہے اور پاکستان اس کی بارہا نشاندہی کر چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اندرونی طور پر اس ذہنیت کے تحت بھارت میں اقلیتوں کو دبایا اور انہیں مکمل طور پر دیوار سے لگایا جا رہا ہے، جبکہ بیرونی طور پر یہ ذہنیت بھارت کے تمام ہمسایہ ملکوں کی بقا کے لیے خطرہ ہے۔ عاصم افتخار نے کہا کہ دنیا شاہد ہے کہ بھارت میں اقلیتوں خصوصاً مسلمانوں کے حقوق منظم انداز میں غصب کیے جا رہے ہیں اور غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر کے عوام پر مسلسل مظالم ڈھائے جا رہے ہیں۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں کشمیریوں کی ناقابل تنسیق حق خود ارادیت کے لیے منصفانہ جدوجہد کو دبانے کی غرض سے بھارتی ریاستی دہشت گردی کا سلسلہ دراز ہونے پر گہری تشویش ظاہر کی ہے۔ سری نگر سے جاری کیے گئے ایک بیان میں کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان نے زمینی حقائق تسلیم کرنے کے بجائے کشمیریوں کے آزادی کے جذبات کو دبانے کے لیے فوجی طاقت استعمال کرنے پر مودی کے زیر قیادت وسطائی بھارتی حکومت کو کڑی تنقید کا نشانہ بنایا۔ انہوں نے کہا کہ ایسے ظالمانہ ہتھ کنڈے ماضی میں بھی بری طرح ناکام ثابت ہوئے ہیں اور مستقبل میں بھی ان کا کشمیریوں کی بھرپور اور پرامن تحریک آزادی پر کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان نے جاری تحریک آزادی کو اس کے منطقی انجام تک پہنچانے کے حوالے سے کشمیریوں کے عزم کا اعادہ کیا۔ انہوں نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل پر زور دیا ہے کہ وہ مقبوضہ علاقے میں شہریوں کو شہید کرنے کے واقعات، خود ساختہ گرفتاریاں، ماورائے عدالت قتل اور انسانی حقوق کی دوسری خلاف ورزیوں کا سلسلہ بند کرائے اور مسئلہ کشمیر کو اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل کرنے کے لیے بھارت پر دباؤ ڈالے۔ اقوام متحدہ نے بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی کی حکومت پر زور دیا ہے کہ وہ متنازع زرعی قوانین کے خلاف ملک گیر احتجاج کے دوران 600 افراد کی ہلاکتوں سے متعلق جواب دہی یقینی بنائے۔ خوراک کے حق کے بارے میں اقوام متحدہ کے خصوصی نمائندے مائیکل فخری نے کہا ہے کہ یہ بھارتی حکام کی ذمہ داری ہے کہ وہ احتجاج کے دوران ہونے والی ہلاکتوں پر مواخذے کے مطالبے پر توجہ دیں اور ایسے اقدامات کریں کہ دوبارہ ایسی صورتحال پیش نہ آئے۔ منڈی کو سرکاری کنٹرول سے آزاد کرنے کے حوالے سے 3 زرعی قوانین کی منظوری 2020 میں اس وقت دی گئی تھی جب کورونا وائرس کی وبا اپنے زوروں پر تھی۔ یہ قوانین مناسب مشاورت کے بعد پارلیمنٹ سے عجلت میں منظور کرائے گئے، جنہیں کسانوں نے مسترد کر دیا تھا۔ افغانستان کی عبوری حکومت کا ایک اعلیٰ سطح کا وفد وزیر خارجہ امیر خان تقی کی سربراہی میں آج دوحہ میں امریکہ اور یورپی یونین کے نمائندوں سے ملاقات کرے گا۔ افغان وزارت خارجہ کے ترجمان عبدالقہار بلخی کے مطابق فریقین سیاسی امور، منجمد اثاثوں، انسانی بنیادوں پر امداد کی فراہمی، تعلیم، صحت، سیکیورٹی اور کابل میں دوبارہ سفارت خانہ کھولنے کے امور پر تبادلہ خیال کریں گے۔ کرکٹ۔ آج چٹوگرام میں پہلے کرکٹ ٹیسٹ میچ کے دوسرے روز پاکستان نے بنگلہ دیش کے خلاف اپنی پہلی اننگ میں اب سے تھوڑی دیر پہلے تک 114 رن بنائے تھے اور اس کا کوئی کھلاڑی آؤٹ نہیں ہوا۔ اس سے پہلے بنگلہ دیش کی پوری ٹیم اپنی پہلی اننگز میں 330 رن بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم زیادہ تر سرد اور خشک رہے گا، تاہم پنجاب کے میدانی علاقوں میں سموگ اور ہلکی دھند چھائی رہے گی۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد 23 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 24، کراچی 29، پشاور 21، کوئٹہ 14، مری 13، گلگت مظفر آباد راولاکوٹ 19 ڈگری سینٹی گریڈ۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق سری نگر، جموں، پلوامہ، اننت ناگ، شوپیاں اور بارہ مولہ میں موسم سرد اور خشک، جبکہ لیہ میں جزوی طور پر ابر آلود اور انتہائی سرد رہنے کا امکان ہے۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ امریکہ میں پاکستان تحریک انصاف کے سابق صدر نے آج اسلام آباد میں وزیر اعظم سے ملاقات کی اور بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو حق رائے دہی دلوانے پر ان کا شکریہ ادا کیا۔ وزیر اطلاعات نے کہا ہے کہ حکومت کے مؤثر اقدامات کی بدولت اشیاء ضروریہ کی قیمتیں کم ہو رہی ہیں۔ صدر مملکت کل ترکمانستان کا سرکاری دورہ کریں گے، جہاں وہ اشخاباد میں اقتصادی تعاون تنظیم کے 15ویں سربراہ اجلاس میں شرکت کریں گے۔ پاکستان نے بھارت کی وسطائی تنظیم راشٹریہ سوائم سیوک سنگھ کے سربراہ کے تقسیم برصغیر کو واپس لینے کے انتہائی اشتعال انگیز بیان کی سخت مذمت کی ہے۔
کل جماعتی حریت کانفرنس نے بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں اس کی ریاستی دہشت گردی کا سلسلہ دراز ہونے پر گہری تشویش ظاہر کی ہے۔ آج چیٹوگرام میں پاکستان کے خلاف پہلے کرکٹ ٹیسٹ کے دوسرے روز بنگلہ دیش کی پوری ٹیم اپنی پہلی اننگز میں 330 رن بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ ہی ملاحظہ کیجیے۔